अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, समीरा अज़ीज़ साहिबा ने अपना वीडियो जो है वो अब से मैंने अभी कुछ देर पहले देखा, 16 घंटे पहले अपलोड किया था। और जो मैंने दिन में अपना वीडियो अपलोड किया वो मेरा रिकॉर्डेड वीडियो था और समीरा अज़ीज़ साहिबा का वो वीडियो मैंने नहीं देखा था। मेरे पास नोटिफिकेशन उनका आया नहीं या मैंने ध्यान दिया नहीं। तो समीरा अज़ीज़ साहिबा ने अपनी वीडियो में इस चीज़ को डिटेल से बताया है कि उन्होंने मेरा वीडियो मरियम फ़ाद का वीडियो देखा और उन्होंने जो है राब्ता किया सितारा यासीन की अम्मी से और उनकी खैर खैरियत मालूम की और मालूम किया कि जो चीज़ें जो हैं वाईटी के ऊपर गर्दिश कर रही हैं उनमें कितनी सदाकत है। सबसे पहले मैं यहाँ उनका शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने हमारी वीडियो को जो है इस काबिल समझा। हमारी जो आवाज़ थी उसके ऊपर उन्होंने जवाब दिया, रिस्पॉन्स दिया और लाहे अमल इख्तियार किया जितना वो उस वक्त कर सकती थी। और उनका कहना ये था कि अगर जो है मैंने मरियम फ़ाद का वीडियो भी देखा जिसमें मरियम ने भी डिटेल से बात बताई। उनका कहना ये था कि उन्होंने रब्ता किया है सितारा यासीन की अम्मी से सऊदीया में कॉल के ऊपर और उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे जो है मुझ पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। खैर, इस चीज़ के लिए मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। ये अलग चीज़ है कि उनके वीडियो के नीचे या यहाँ वहाँ जितने भी मतलब काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इस बात से इत्तेफाक नहीं कर रहे। कुछ लोगों का कहना ये कि वो अंकल के सामने क्यों सच बोलेंगी और कुछ लोगों का कहना ये है कि ये बात सिर्फ फ़ोन पर पूछने वाली नहीं थी। लेकिन समीरा अज़ीज़ साहिबा कह रही थी कि मैं हर केस को की रिपोर्टिंग नहीं कर सकती, हर केस को लेकर नहीं चल सकती और उनकी बात भी अपनी जगह ठीक है। यहाँ पर हम सिर्फ इतना चाहेंगे, हमारी ये ख्वाहिश थी क्योंकि वो उनसे बहुत करीब थी, वरना हम जो है वो मुझे नहीं लगता इससे पहले मैंने किसी केस से रिलेटेड जो है उनको आवाज़ दी हो या उनसे कहा हो। क्योंकि इतना तो हम भी समझते हैं कि अब पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में या कहीं और भी किसी के साथ कोई जुल्म ज़्यादती होगी, अब यहाँ से बैठकर तो हम सऊदी जर्नलिस्ट को आवाज़ नहीं दे सकते। ये आई थिंक लॉ भी नहीं है, रूल भी नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। जिस कंट्री में आप रहते हैं आप वहीं के लोगों से बात करेंगे। तो हमें ये बेहतर लगा, हम कन्वीनियंट थे इस चीज़ के अंदर कि समीरा अज़ीज़ साहिबा जो हैं वो सऊदीया में मौजूद हैं और वो इसके ऊपर जो है वो ध्यान देंगे और वाकई उन्होंने ध्यान भी दिया। तो इसके लिए मैं उनका अगेन शुक्रिया अदा करती हूँ। यहाँ वीडियो में शुक्रिया अदा कर रही हूँ। पहले मैं वहाँ कमेंट लिखने लगी लेकिन फिर मैंने कहा कमेंट एक छोटी चीज़ है, मुझे अपनी वीडियो में उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए क्योंकि उन्होंने हमारी जो आवाज़ है, हमारी जो वीडियो है उसके फ़ौरन बाद इसके ऊपर जो है वो अमल दरामद किया, इस चीज़ का नोटिस लिया। और हमारे लिए खुशी की बात है कि हमारी बात को सुना गया और उसको समझा गया और उसके बारे में मालूमात हासिल की गई। बहुत सी बहनें हमारी जो हैं वो इस चीज़ से मुत्तफिक नहीं हैं। वो कहती हैं कि भाई वो अंकल के सामने थी, वहीं मौजूद थी, उन लोगों के बीच में जो उनके साथ बदसलूकी करेंगे या ज़्यादती करेंगे या मारपीट करेंगे, तो वहाँ कैसे बता सकती थी कि उनके साथ मारपीट हुई है, तशद्दुद हुआ है उनके ऊपर। तो एक चीज़ यहाँ मैं बता दूँ कि इसमें समीरा अज़ीज़ साहिबा का कोई कसूर नहीं है क्योंकि समीरा अज़ीज़ साहिबा ने ये बात डिटेल में मरियम फ़ाद को बताई है कि देखिए एज़ अ रिपोर्टर वो जैसे रिपोर्टिंग करेंगी, अगर वो बातें मिसाल भी एग्जाम्पल भी दी वहाँ मरियम फ़ाद ने कि मिसाल के तौर पर अगर अल्लाह ना करे मरियम पर तशद्दुद होता है और समीरा अज़ीज़ से रिक्वेस्ट की जाती है कि आप मालूम करें, तो जब समीरा अज़ीज़ मालूम करेंगे और मरियम फ़ाद इस चीज़ की तरदीद कर देंगी कि हाँ मेरे साथ मतलब सॉरी कि मेरे साथ नहीं हुआ, मारपीट नहीं हुई, तो फिर उसका कोई लाया अमल अगला इख्तियार नहीं कर पाएंगी समीरा अज़ीज़। हाँ, अगर मरियम फ़ाद जो है वहाँ ये एक्सेप्ट करेंगी कि हाँ मेरे साथ मारपीट हुई है तो वो फिर अगला स्टेप भी उठाएंगी समीरा अज़ीज़ और वो कानून को हरकत में लाएंगी। तो यहाँ आंटी ने उन्हें जब खुद कह दिया कि मेरे साथ कोई मारपीट नहीं हुई तो फिर कोई ऐसी चीज़ नहीं बनती। लेकिन खैर बहुत से लोगों की और भी बहुत सारी डिमांड्स हैं, लेकिन इस वक्त जो मैं सिचुएशन को देखते हुए बात करूँगी तो मैं यही कहूँगी कि आंटी जी हैं, आंटी की आज का वीडियो आया, उन्होंने कहा कि मैं ठीक हूँ, बेहतर हूँ, उन्होंने चल के भी दिखाया और उन्होंने ये भी कहा कि खुदा ऐसी बातें मत करें, रूमर्स मत क्रिएट करें और मैं बेहतर हूँ, मैं अच्छी हूँ और मैं उम्रा करने जाऊँगी कुछ दिन में और उसके बाद मैं वापस पाकिस्तान आ जाऊँगी। तो यहाँ कुछ लोगों के कमेंट्स से समीरा अज़ीज़ साहिबा की वीडियो के नीचे कि आप उन्हें पाकिस्तान आने में हेल्प करें, तो मैं उनसे यही कहूँगी कि आंटी ने जब कहा है, पब्लिकली कहा है, तो इंशाल्लाह अंकल भी इस चीज़ के ऊपर जो है वो पाबंद हैं इस चीज़ के और कि आंटी को जो है उम्रा के बाद पाकिस्तान भिजवा देंगे या उनके साथ ही पाकिस्तान आ जाएंगे। आई थिंक अंकल ने कहा था कि मैं उनके साथ ही पाकिस्तान आऊँगा। खैर, अंकल का ये भी कहना था कि मैं 9,500 रियाल जो है मैंने इनकी फ़ी पे की है, कामा फ़ी पे की है और उसके बाद ही मैंने यहाँ बुलाया है, मैंने इतना ख़र्चा किया है, क्या मैंने सब कुछ मारपीट के लिए किया है। तो अब ये हम नहीं जानते कि आगे जो अब जैसे कि अंकल का कामा खो गया, इस चीज़ को जो है वो इसकी तायद की है
سمیرہ عزیز صاحبہ نے بھی اور مریم فہد نے بھی بتایا. مریم نے پہلے بھی کہا تھا اقامہ آئی تھنک کھو گیا ہے، تو پھر وہی بات ہے کہ وہ بات کنفرم ہے کہ انکل کا اقامہ کھو گیا، جس کی فی تقریباً 1.5 سے 3,500 روپے جرمانے سمیت انہیں اب بھرنی پڑے گی، کیونکہ انہوں نے اس کو رپورٹ نہیں کیا، اس کی رپورٹ نہیں کروائی. اور اب یہ نہیں پتہ کہ وہ فی بھی جو ہے وہ ستارہ یاسین سے نکلوائی جائے گی کہ نہیں. یہاں اس چیز کا کچھ اب مجھے کنفرم نہیں ہے. جیسے انکل کہہ رہے ہیں 9,500 ریال میں نے بھرے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ 9,500 ریال اتنے آرام سے کسی نے بھر دیے ہوں گے انکل کے. اور پہلے بھی ستارہ یاسین کے اوپر تھا، لیکن خیر اگر ستارہ یاسین اپنی ماں کے صدقے شاید اس بار بھی کر لے. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ پاکستان ان کی ماں کو پہنچانا جو ہے وہ انکل کی ذمہ داری ہے. اس عمر میں انہیں خدمت کی ضرورت ہے، انہیں خوشی کی ضرورت ہے، جو کہ ہمیں نہیں دکھتا کہ انہیں وہاں ملے گی. اور یہاں دوسری بات میں کروں، جو آنٹی اپنی ویڈیو میں کہہ رہی تھیں کہ میرے یہاں سب خدمت کرتے ہیں، میرا خیال رکھتے ہیں، مجھے دوائی کا پوچھتے ہیں، یہ وہ تو تمام جو ہے ہمیں محترمہ کی ویڈیو میں نظر آیا ہوگا. آپ سب نے دیکھا ہوگا. آج تو محترمہ کی ویڈیو ہی نہیں آئی، سعودیہ والی محترمہ صاحبہ کی ویڈیو ہی نہیں آئی، ان کا کوئی ولاگ نہیں آیا. پتہ نہیں کس بات کی انہیں تکلیف ہوئی ہے. ظاہر ہے ویسے تو ہر چیز کی صفائیاں دینے وہ آ جاتی ہیں، لیکن اس چیز کے کوئی الفاظ نہیں تھے، ان کے پاس سچائی نہیں تھی، تو کیا صفائیاں دینے آتی. یہاں میں ایک چیز کہوں گی، ان کے کل کی ولاگ میں جہاں وہ پتہ نہیں افغانی بریانی کو افغانی پلاؤ بتا رہی تھی، ایسی کوئی ریسیپی تھی بریانی ٹائپ کی، اور سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ جو اس میں یخنی بنائی پھر یخنی سکھائی. خیر وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. تو میں ایک بات کر رہی تھی یہاں پر کہ اس ولاگ کے اندر آپ لوگوں نے یہ نوٹس کیا ہوگا کہ انکل کے روم میں جہاں انکل اور آنٹی رہتے ہیں وہاں کتنا میس بنا ہوا ہے، کتنا گندا ہے وہ روم، کتنے دن سے اس کی صفائی نہیں ہوئی ہے. پہلے بھی میں نے ایک بار ولاگ بنایا تھا اور سب لوگوں نے مجھے کہا تھا کہ اس سے ڈیمانڈ کرو بیڈ شیٹ چینج کرے. اس نے بیڈ شیٹ چینج نہیں کی تھی، پھر شاید کچھ دن بعد کی ہے، شاید تب بھی نہیں کی، میں نے دھیان ہی نہیں دیا. اس کے بعد اب آنٹی کے آنے سے ایک دن پہلے جا کے اس نے نئی بیڈ شیٹ خریدی ہے. وہ بیڈ شیٹ تو اس نے بچھا دی ہے، اب وہ اتنے دن سے بچھی ہوئی ہے جب سے آنٹی گئی ہیں، آنٹی بیمار بھی ہیں، وہی بیڈ شیٹ بچھی ہوئی ہے. اس کے علاوہ آنٹی کے روم میں فرینڈز آپ نے دیکھا ہوگا یہاں وہاں ان کے عبایا پڑے ہوئے ہوتے ہیں اور دروازے کے پیچھے کپڑے لٹکے ہوئے ہیں، یہاں وہاں چیزیں جو پھیلی ہوئی ہوتی ہیں. وہ آپ دیکھیں ان کا صبح سے شام تک کا ولاگ ہوتا ہے، نیکسٹ ڈے کا ولاگ ہوتا ہے، وہی چیزیں وہاں یہاں وہاں کاؤچ پہ پڑی ہوئی ہیں، اور پیکٹس اور شاپرز یہاں وہاں زمینوں پر، فرش پہ یہاں وہاں بکھرے ہوئے ہیں، کارپیٹس کے اوپر. اسکرین شاٹس میرے پاس پڑے ہیں. بوڑھا بوڑھی جو ہے وہ ایک روم میں رہتے ہیں، ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، اس روم کو فریش نہیں کیا جاتا. کتنا عرصہ اس روم کو فریش نہیں کیا جاتا. ستارہ یاسین نے کتنا اچھا صاف ستھرا ہوادار روم اپنی ماں کو دیا تھا، اتنا بڑا کمرہ دیا تھا ان دونوں کو، اور وہ اتنا خیال رکھتی تھی کمرے کی صفائی کا، بیڈ شیٹ چینج کرنے کا، امی کے ڈریسز چینج کروانے کا، سب کچھ کا بہت زیادہ خیال رکھتی تھی. اس طرح کی کیئر، اس طرح کی توجہ جو ہے وہاں آنٹی کو نہیں ملتی. تو یہاں جو ہے سلمیٰ کا رج کے پیار جو ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ نظر آتا ہے. جو پیار وہ روتی ہے، دکھاتی ہے کہ بھی میں ماں کے لیے تڑپ رہی ہوں. روتی تو خیر نہیں، روتے ہم نے نہیں دیکھا اسے ماں کے لیے، لیکن جو وہ ڈائلاگ بازی کرتی ہے کہ میں ماں کو پا کر میرے دل میں ٹھنڈک آ گئی ہے، میں ماں کے لیے بے چین ہوں، وہ تمام ڈرامے بازیاں جو ہیں وہ اس کی کیئر اور ٹیک سے نظر آ جاتی ہیں، جو وہ اپنی ماں کی کر رہی ہے، جو وہ اپنے سسر کی کر رہی ہے، جو وہ ان کے پورشن کی کرتی ہے. ٹھیک ہے، کھانا وہ نیچے بنا رہی ہے تو صفائی وہ اپنے کچن کی کر رہی ہے. یہ چیزیں میں مطلب سمجھ نہیں آتی. اس کے علاوہ سب سے بڑی چیز جو مجھے لگتی ہے نا، جب یہ ڈرامہ کرتی ہے کہ میں اپنی ماں کے لیے تڑپ رہی ہوں، میں اپنی ماں کو مس کر رہی ہوں، وہ ماں کیسے روم میں ہوتی ہے، اتنے میسی روم میں جہاں سب کچھ بکھرا ہوا ہوتا ہے. اب اس عمر میں انکل اور آنٹی اٹھ کے کیا صفائی کریں گے؟ وہاں سلائی مشین کے اوپر ایک کونے میں سلائی مشین پڑی ہوئی تھی، ولاگ میں نے دیکھا، اور اس کے اوپر بھی کافی ساری چیزیں، کچرا یہ وہ جمع کیا ہوا، اتنے دن کا ویسے ہی پڑا ہوا. کیوں؟ یہ اس کی محبت ہے. یہ صرف دنیا دکھاوے کے لیے اور ایک ڈھیٹ بننے کے لیے اپنی ماں کو اپنے ساتھ رکھتی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اگر اسے اپنی ماں سے محبت ہوتی نا تو اس نے اپنی ماں کا روم ڈیلی صبح شام صاف کرنا تھا کہ میری ماں کو اچھا لگے، فریش فیل کرے یہاں بیٹھ کر. اسے اپنی غلطیاں اور کوتاہیاں نظر آتی ہیں، باقی وہ بلا کی سست عورت ہے. اس کے اپنے ولاگ میں ہم نے دیکھا اوپر تو چیزیں اٹھا کے یہاں وہاں سے کاؤچ سے کارپیٹ سے اٹھا کے چیزیں سمیٹ رہی تھی، لیکن ماں کے روم میں جا کر اس نے کوئی کام نہ کیا. اس کی جوان بیٹیاں ہیں، نہ وہ ان سے وہ کوئی کام کرواتی ہے کہ جاؤ اپنے دادا دادی یا یہ تمہارے نانا نانی بھی لگتے ہیں، سارے رشتے ان بچوں کے انہی دو بزرگوں کے ساتھ ہیں تو جا کے ان کی خدمت کریں. نہیں، رواج ہی نہیں ہے اس کے گھر میں، فیشن ہی نہیں ہے نیچے جا کر دادا دادی کے گھر کو یا ان کے کمرے کو صاف کرنے کا. اچھا، دوسری چیز یہاں پر یہ بتانی تھی کہ ڈی ڈی کی وائف فاطمہ جناب وہ کہتی ہیں کہ وہ بھی سٹوری لانے والی ہیں، اور سٹوری وہ کہہ رہی تھیں کہ وہ اپنی پر دادی یعنی کہ دادی کی امی سے سٹارٹ کرنے والی ہیں. تھوڑی سی سٹوری انہوں نے سنائی بھی، اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگ دعا کیجئے
کہ ہمارا جو خون ہے وہ سرخ ہو جائے، واقعی سفید ہو رہا ہے ایکسکیوز می. تو واقعی یہ چیز ہے کہ خون جب خاندان کے لوگوں کا سفید ہونے لگے تو عزتوں کی ایسے ہی دھجیاں بھی کرتی ہیں. لیکن اب اتنا حوصلہ فاطمہ کو کہاں سے آیا؟ فاطمہ کو بھی حوصلہ آ رہا ہے کیونکہ دائیں بائیں ان کے رشتہ داروں نے اپنی اپنی سٹوری سنانا شروع کر دی، اور اپنی سٹوری کے اندر پھر وہ دوسروں کو بھی گھسیٹ کر لاتے ہیں، دوسروں کے بارے میں بھی بتاتے ہیں. تو اس طرح ہر بندہ جو ہے وہ آ کر اپنا حصہ ڈالے گا سٹوری کے ساتھ، جو ریلیٹ کرے گا، اور وہ آ کے تصحیح کرنے کے چکر میں یہ بات بہت بڑھے گی، بہت بگڑے گی. اس کے بعد پھر یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ ستارہ کے سپورٹرز جو ہیں وہ آ کر چیز کو خراب کرتے ہیں، رومرز کریٹ کرتے ہیں. آپ لوگ خود موقع دیتے ہو، وائی ٹی کے اوپر آ کر آپ لوگ چیزیں رکھتے ہو، تو پھر تمام کا تمام گند آپ لوگ ریئیکشن والوں کے اوپر کیوں ڈیلتے ہو؟ یہ تو آپ کو پہلے سوچنا چاہیے نا کہ جب آپ گھر کی باتیں لاؤ گے تو لوگ تو بخیے ادھیڑیں گے، لوگ تو بیٹھے ہیں بخیے ادھیڑنے کے لیے، کیونکہ ایک اور بات کرے گا، دوسرا اور بات کرے گا، تو ہم تو آئیں گے سوال تو کریں گے، سوال تو رکھیں گے. تو پھر اب برا کیوں منایا جاتا ہے؟ خیر، ویڈیو یقیناً اچھی لگی ہوگی، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں ہمارے چینلز، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.